ټول رايوزي شوی د دې مقصد دا دی چې د سټوډنټس لپاره کوم یو یونین جوړ شي چې هغه د رائټس په اړه کې خبر اترې کی ٹھیک شو ډېری داسې مسلې وی لکه سټوډنټس یو ډېری مسلې فیس کوي فار ایگزامپل هغه ته د هاستل مسله راځي هاستل کې ډیفرنٹ ټایپس اف ایشوز وی لکه رومز وغیرہ کې سپیس کم وی سټوډنټس زیات وی داسې ډیفرنٹ مسلې کې دي چې دا هغه د میډیکل مسلې کې دي شي میڈیکل فیسلٹیز اینی ٹائم اویلیبل نہیں بھی اگئی دپار اگئی تو ویٹ کل پکار ہوئی دس سے بیا اسٹوڈنٹس کا ڈفرنٹ ٹائپس آف پرابلمس دی لگا اگئی فیسز پرابلمس شو اگئی فیس کی انکریزمنٹ کی گئی ہر کال نو دے دپار یو عام کس چی اگا اگا فیس یو شانتی یو خاص پیٹرن سر روان وی چیز بعد ہر کال دا فیس ورکوم او چی سمیسٹر پمینس کے اگئی تپا پینزم او شپگم سمیسٹر کے ہوئی چیز دازو فیس دوم را دوم رہائی شو نو اگئی باغ سنگ بیا افورڈ کئی زکا چی او غریب کس راغلی اگئی او خاص پلاننگ کری وی چی دیرے پلاننگ سر بز خپل فی هر کال ورکوما چې دای اچانک داس اناونسمنټو کې نه سره پاغی بیډ افیکټ ورزیږي تاسو ته پته راځي په 1984 کې جنرل ضیاءالحق حق په سټوډنټ یونین باندې کومه پابندي لګولې وه نن هم د بدقسمتۍ نه هغه پابندي برقرار ده خو چونکې نن وخت راغلی دی او پښتون شروم فیډریشن د پلیټفارم نه موږ دلته دې مارچ کې شریک شوي زو بطورې د پښتون شروم فیډریشن د پیښور پوهنتون ستر سکتر تاسو ته مخاطب یم نن موږ صوبایي صدر په وینا راغلی یو دلته تاسو پته لګي چې د کلاس فورو په یونین پابندي نشته د وکیلانو په یونین پابندي نشته د ټیچرانو په یونین پابندی نشته خو د بدقسمتۍ نه په یو جمهوری ملکی مونږ سیګو او د غیر جمهوری سلوک دلته طالب علمانو سره کیږي خو نن وخت راغلی لري چې مونږ به د خپل حق غوښتنه کوو چې پارک سنگوي مخکې مونږ سره لای حمل دی رسوبایي صدر په حکم باندې به مونږه په ټول ملک مارچ کوو او اخیری کې به مونږ په اسلام آباد کې یو درنا ورکو سنگ چې تاسو ته پته لګي چې متحده اپوزیشن کوم درنا ورکړه هم د قشان دی به مونږه ټول سټوډنټ ٹان ٹول فیڈریشن رایوزے کی گو پا اسلام آباد کے بائے ادھر نہ ورگو ان شاء اللہ تعالیٰ اور دا اسٹوڈنٹ دا حقوق و غختن بال تم گو اور ان شاء اللہ تعالیٰ دا جدو جہد بدر دا گٹے مپور جاری ہوئی چکا میں پورے منگ حقوق ترلا سکڑے نے 29 نومبر کو ہونے والا جو مارچ ہے اس ٹائم پشاور میں اس کا اہم مقصد یہ ہے کہ سٹوڈنٹس میں پولیٹکس کو بتایا جائے کہ پولیٹکس ہے کیا اور طلبہ یونین کی بحالی کے لیے ہم یہ مارچ کر رہے ہیں اور یہ مارچ پورے ملک میں ہو رہا ہے ہمارے مطالبات 13 سے 14 مطالبات ہیں لیکن ان سب میں سب سے اہم جو مطالبہ ہے وہ یہ ہے کہ طلبہ یونین پر جو بین لگایا گیا ہے اس کو دوبارہ سے بحال کیا جائے طلبہ یونین پر جو 30-35 سال پہلے جو بین لگا دیا گیا تھا اس کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ بلکہ ہم سب کو یہ نہیں لگتا کہ اس کے بین کے بعد کوئی فائدہ ہوا ہے کہا جاتا ہے کہ اسٹوڈنٹس میں لڑائی جھگڑا اور یہ چیزیں اگریشن آ رہا تھا لیکن میرا سوال یہ ہے کہ اگر ان میں اگریشن تب آ رہا تھا جب یونین تھی تو یونین بین کرنے کے بعد کیا یہ اگریشن یہ لڑائی جھگڑا ختم ہو گیا نہیں یہ لڑائی جھگڑا گلی گلی میں جا پہنچا ہے یونیورسٹیز میں نہیں ہے وہ سوسائٹی جو اپنے مسائل کے لیے آواز نہیں اٹھاتی اور وہ مسائل کو ایبزارب کرنا شروع کر جاتی ہے اپنے اندر تو اس کی مثال ایک گندے پانی جیسی ہو جاتی ہے جس سے بدبو آتی ہے اور وہ گندا ہوتا ہے تو ہماری جو یوتھ ہے اس میں شعور ہے اور وہ شعور کی وجہ سے ہی باہر نکل آئی ہے اور ہمارے مسائل کا حل نہیں ہو رہا اس وجہ سے ہم روڈ پر بیٹھے ہیں ہم احتجاج کر رہے ہیں طلبہ یونین کی بحالی ہوگی تو ان سب مسائل کا حل ضرور نکلے گا یہاں پہ مختلف طلبہ تنظیمیں جن کو مختلف یونیورسٹی میں زدوکوب کیا جاتا ہے اور ان کو ہیراسمنٹ کا شکار بنایا جاتا ہے غیر اعلانیہ فیسوں کے اضافے میں اس حوالے سے آج پشاور جس طرح پورے ملک کے 52 شہروں میں یہاں پہ وہ ہو رہا ہے مارچ ہو رہا ہے اس حوالے سے پشاور میں بھی منعقد کیا گیا ہے اور کثیر طلبا نے ہمارے ساتھ شرکت کی ہے یہ پیغام ظاہر کیا ہے یہ کہا ہے کہ یہاں پہ ہریسمنٹ ہوتی اگر کوئی تنگ نہ ہوتا تو یہاں پہ آج نہ ہوتا یہاں پہ طلبا کو تنگ کیا جا رہا ہے ان کے حقوق چھینے جا رہے ہیں ان کو زدوکوب کیا جاتا ہے فیسوں میں اضافہ ہو رہا ہے کوئی اپنی فیسیں نہیں داخل کر سکتا اور وہاں پہ اضافہ ہو رہا ہے فیسوں میں جسے لوگوں کو تعلیم کا حق چھینا جا رہا ہے جو مطالبات ہے وہ یہ ہر کسی کو پتہ ہے کہ یونیورسٹی ابھی جو حالات ہے ساری یونیورسٹی مطلب پرائیوٹائزیشن کی طرف جا رہی ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ بند ہو جائے گا اور انشاءاللہ تعالی جتنا بھی ہو سکے ہم طلبہ یونین کی بحالی کے لیے ہم اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے طلبہ تنظیمیں یا طلبہ جو مختلف یونیورسٹیز میں پڑھتے ہیں وہ اکٹھے ہوئے ہیں طلبہ رائٹس کے لیے جو طلبہ کے حقوق ہیں
اس کے لیے. جس طرح آپ کو پتا ہے کہ حالیہ ہی ایچ ایس سی وغیرہ اور جو ہمارا بجٹ ابھی جون میں گزرا تھا اس میں تعلیم کے حوالے سے ہمیں کوئی ایسی پیش رفت نظر نہیں آئی جسے ہم یہ جان سکے کہ جی تعلیم کے لیے کچھ ہو رہا ہے. آلریڈی جو بجٹ تھا اس میں کٹوتی کی گئی, جو اسکالرشپس تھے وہ ختم کیے گئے, فاٹا کے حوالے سے جو وعدے کیے گئے اسٹوڈنٹ سے وہ ختم کر دیے گئے, اور اس طرح جو ہمارے باقی صوبے ہیں اس میں جو فاٹا کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو تنگ کیا جاتا ہے, ہیریسٹ کیا جاتا ہے اور ان سے عجیب طریقے سے پیش آتے ہیں.